हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम द टॉपिक which we were doing that was the British political system और आज इसका पार्ट 4 है और आज हम इस सिस्टम के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। जो लास्ट टाइम हमने मोनार्की को अंडरस्टैंड किया तो आज उसी को हम फर्दर जो है एक्सप्लेनेशन उसकी करेंगे और फर्दर देखेंगे कि आज के टॉपिक में हमारे पास कौन से न्यू आइडियाज़ और थीम्स जो हैं वो इस वक्त उसको हमने स्टडी करना है। तो लेट्स स्टार्ट टॉपिक द ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम पार्ट 4। सो व्यूवर्स, लास्ट टाइम हमने कुछ जो है ब्रिटिश के जो मोनार्की है, जो किंगशिप है, उसके बारे में पढ़ा था और हम उसकी जो है वो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में हमने पढ़ा कि ब्रिटिश की जो मोनार्की है, जो रॉयल फैमिली है, उसकी कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या ड्यूटीज़ हैं। तो आज हम फर्दर इसको स्टडी करते हैं कि ऑल मिनिस्टर्स एंड ऑफिशियल्स ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट आर द मोनार्क सर्वेंट्स and judges, military officers, peers, bishops of the Church of England। ये तमाम जो आपके साथ अभी जिक्र हुआ कि जितने भी जो ऑफिशियल्स हैं या मिनिस्टर्स होते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के मीन के जो सेंट्रल अथॉरिटी है, जो गवर्नमेंट है, जिस तरह बोरिस जॉनसन जो हैं उनकी गवर्नमेंट है इस वक्त इंग्लैंड में, और ज़ाहिरी बात है कि सेंटर को जो है वो वही लीड कर रहे हैं। तो द थिंग इज़ दैट कि जितने भी आपके पास गवर्नमेंट सर्वेंट्स होते हैं या आपके पास जजेस हैं, मिलिट्री ऑफिसर्स, पीर्स, बिशप्स ऑफ द चर्च ऑफ इंग्लैंड, मींस ये पीर्स और बिशप्स मींस के जिस तरह हर जो है वो सोसाइटी में कुछ तबकात होते हैं, इसी तरह क्रिश्चियनिटी में भी कुछ तबकात होते हैं। और जिस तरह आप मुस्लिम्स को हम देख लीजिए तो मुसलमानों के भी हमारे यहाँ भी ऐसे ही है कि आप जो हैं वो कुछ आलिम दीन होते हैं, कुछ जो हैं वो जिस तरह जो है वो डिफरेंट जो है तबकात को जो है वो रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, डिफरेंट कम्युनिटीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। तो क्रिश्चियनिटी में भी इसी तरीके से हमें जो है वो तबकात नज़र आते हैं। इन शॉर्ट जितने भी जो लोग भी जो है वो गवर्नमेंट के साथ रिलेटेड हैं और वो जो है वो तमाम जो हैं वो जो रॉयल फैमिली है उसको आंसरेबल हैं, वो बेसिकली मोनार्क्स के सर्वेंट हैं। मींस के जो गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त पॉलिटिकल अफेयर्स जो है वो रन कर रहा है सिस्टम आपका, जो कि ब्रिटिश की जो गवर्नमेंट है। तो कहने का मकसद ये है कि ये तमाम जो हैं मींस के किसी वक्त भी अगर आपसे कुछ क्वेश्चन कर लिया जाए फ्रॉम दी रॉयल फैमिली तो आप उसको आंसरेबल हो, आप उसको आंसर करोगे। तो इन शॉर्ट जो भी जो है वो चाहे वो गवर्नमेंट ऑफिसर है, चाहे वो जो है वो बिशप्स हैं या आपके पास जो हैं वो मिलिट्री ऑफिसर्स हैं, तो वो तमाम लोग जो हैं वो क्वीन को या जो रॉयल फैमिली है उसको आंसरेबल हैं। इसके अलावा ब्रिटिश मोनार्की का कुछ और भी रोल है और बहुत ज़्यादा तो नहीं होता, लेकिन जो हमारे नॉलेज को जो है इन्हांस करने के लिए हमारे साथ शेयर किया गया कि ब्रिटिश की जो मोनार्की है वो लॉ भी बनाती है, इम्पोज टैक्सेस, पब्लिक मनी, स्पेंड पब्लिक मनी। मींस के मोनार्की जो है ये जो रोल्स हैं, इनके अलावा जो रोल्स हैं वो तो मोनार्की पूरा करती है, लेकिन द मोनार्क कैन नॉट मेक लॉज, इम्पोज टैक्सेस, स्पेंड पब्लिक मनी। ये जो डिपार्टमेंट्स हैं ये मोनार्की जो है या रॉयल फैमिली जो है या जो ब्रिटिश की जो वहाँ पे जो इस वक्त जिसे हम कहते हैं जो रॉयल फैमिली है, तो वो ये जो लॉ मेकिंग है या टैक्स लगा दिए जाते हैं या स्पेंड कर दी पब्लिक के लिए जो है डिफरेंट जो है वो मनी स्पेंड की जाती है या उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर रोड्स का बनाना, ये सारा जो काम है ये ब्रिटिश की जो गवर्नमेंट है वो करेगी, ना कि ब्रिटिश की मोनार्की करेगी। सेकंड, द ब्रिटिश मोनार्की जो है स्टिल परफॉर्म सम इम्पॉर्टेंट एग्जेक्टिव एंड लेजिस्लेटिव ड्यूटीज़। मींस के कुछ ड्यूटीज़ ऐसी हैं जो कि वो परफॉर्म कर रही हैं। इसमें जो है वो पार्लियामेंट की जो है वो पार्लियामेंट को डिसॉल्व करना, ग्रांटिंग ऑनर्स, इसके अलावा जो आपके पास जो
کرمنلز ہوتے ہیں ان کو جو ہے معافی دے دینا. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ عید پر اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے جو جیل میں کچھ کرمنلز ہوتے ہیں ان کو عام معافی کا اعلان کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے انگلینڈ میں بھی یہ جو اس قسم کی کچھ جو ڈیوٹیز ہیں وہ برٹش کی منارکی جو ہے وہ ان کے پاس ہے. جسٹ لائک فلفلنگ انٹرنیشنل ڈیوٹیز ایز دا ہیڈ آف دا اسٹیٹ مینس کہ جو انٹرنیشنل لیول پر آپ دیکھ لیجئے کہ اگر کوئی انگیجمنٹس ہوتی ہیں تو وہاں پر کوئین الزبتھ جو ہیں یا جو ان کی فیملی ہے ان میں سے کوئی بھی جو ہے وہ جا کر اس کو اٹینڈ کر سکتا ہے. تو دیر آر سرٹن رولز جو کہ جو ہے منارکی جو ہے وہ فلفل جو ہے وہ کر رہی ہے. اس کے علاوہ برٹش کی جو پارلیمنٹ ہے یہ اٹ کنسسٹ آف 2 ہاؤس سسٹم, دی ہاؤس آف کامن اینڈ ہاؤس آف لارڈز. یہ بیسکلی ایک یونیفائڈ جو ہے باڈی کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اس میں ڈفرینٹ اوکیزنز آتی ہیں, سیریمنیز آتی ہیں, پارلیمنٹ کے سیشنز ہوتے ہیں. اس کو جو ہے انیشیٹ کرنا آپ دیکھ لیجئے کہ جو برٹش کی پارلیمنٹ ہے اس میں 2 ہاؤس سسٹم ہیں, بائی لیجسلیچر ہے, بائی کیمرل لیجسلیچر ہے, مینس 2 ہاؤس سسٹم ہے. تو ہاؤس آف لارڈز اینڈ ہاؤس آف کامنز جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور آن دی ادر سائڈ ہمیں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ دیکھیے کہ یہ جو 2 پارٹیز ہیں مینس ہاؤس آف جو 2 ہاؤس سسٹم ہے اس میں ڈفرینٹ جو پارٹیز ہیں ان کے لوگ جو ہیں یہاں پر ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور سیکنڈ دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ کہ جتنے بھی ہمارے پاس جو ہے اوکیزنز ہوتی ہیں, سیریمنیز ہوتی ہیں ڈفرینٹ, تو اس میں ان لوگوں کی شرکت بھی جو ہے وہ ود دا پیسج آف ٹائم چلتی رہتی ہے. پارلیمنٹ ہیز دا میکسیمم ڈیوریشن آف 5 years. پارلیمنٹ جو ہے 5 سال پورے کرتی ہے اور دا میکسیمم ہیز سم ٹائمز been prolonged by special parliamentary legislation on occasions of national emergency like the 2 world wars. دیکھیے پارلیمنٹ کے پاس تو 5 سال ہوتے ہیں. برٹش کی جو پارلیمنٹ ہے وہ 5 years پورے کرتی ہے. آن دی ادر سائڈ سم ٹائمز ایسا بھی ہوا ہے کہ وہ 5 سال سے زیادہ بھی چلی ہے, مینس 6 years 7 years تک بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو ایکسٹینڈ کرنا پڑے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی ایمرجنسی ہو سکتی ہے, کوئی جو ہے کوئی مس ہیپ کوئی ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے جو ہے آپ اس طرح کے جو ڈیسیجنز ہیں وہ پارلیمنٹ کو لینے پڑتے ہیں. ہاؤس آف لارڈز مینز دی اپر ہاؤس. دس ہاؤس کنسسٹ آف دی لارڈز ٹیمپورل اینڈ دی لارڈز اسپرچل. یہ 2 جو ہے وہ آپ کے ساتھ فینومیناز آ جاتے ہیں. اور دی لارڈ اسپرچلز آر دی آرچ بشپس آف اینڈ 24 سینئر بشپس آف دی چرچ آف انگلینڈ. اب ایک ہوتا ہے بشپس اور ایک ہوتا ہے آرک بشپس. دیکھیے آرک بشپس جو ہیں ایک لارج کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. بشپس بھی ایک طبقے کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے لیکن یہ گریڈز ہوتے ہیں, رینکس ہوتے ہیں. تو مینس کہ یہ جو لارڈ اسپرچل ہے مینس دی ہاؤس آف لارڈز میں جس کو اپر ہاؤس کہا جاتا ہے اس میں جو ہے 2 فینومیناز اٹ کنسسٹ آف 2 بیسکلی سیٹس, دیٹ از دی لارڈز ٹیمپورل and the lords spiritual. The lords spiritual are the archbishops means کہ جو بڑے بشپس ہوتے ہیں and 24 senior bishops جو چھوٹے بشپس ہوتے ہیں لیکن وہ بھی سینئر ہوتے ہیں آف دی چرچ آف انگلینڈ. یہ اس میں جو ہے ان کی جو ہے وہ سیٹنگ ہوتی ہے. اس کے علاوہ 1200 ممبرز آف برٹش پارلیمنٹ جو ہے اب 1200 ممبرز آف دا ہاؤس آف لارڈز جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے کہ ان کی جو ہے وہ ٹوٹل تعداد ہے. دی ہاؤس از پریسائڈ اوور بائی دی لارڈ چانسلر. ایک چانسلر ہے جو کہ جو ہاؤس کو جو ہے وہ لیڈ کر رہا ہوتا ہے. دی لارڈ چانسلر از اے پولیٹیکل اپوائنٹی آف دی سٹنگ گورنمنٹ. یہ بیسکلی جو لارڈ چانسلر ہوتا ہے یہ جو برٹش کی جو بیسکلی جو گورنمنٹ ہوتی ہے وہ وہیں سے اس کو جو ہے اپوائنٹ کیا جاتا ہے اور وہیں سے جو ہے وہ پھر جو ہے ڈفرینٹ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ کیری آن کرتا ہے. دی لارڈ چانسلر سٹس ایز اسپیکر مینس کے چیئرمین آف دا ہاؤس اینڈ کنٹرول دا پروسیجر اینڈ میٹنگز آف دا ہاؤس. اب سمپل ہے
کہ لارڈ چانسلر جو ہے بیسکلی اس کی ڈیوٹیز یہ ہوتی ہیں کہ یہ ایز اے اسپیکر، اب ظاہری بات ہے کہ ہر جو ہے جو پارلیمنٹ ہے اس کا ایک اسپیکر ہوتا ہے، اور اسپیکر کی کیا ڈیوٹیز ہوتی ہیں کہ وہ ہاؤس کو جو ہے اوپن کرے، مینس کہ جو ہے جو اب کل کیا ہوگا ہاؤس میں ابھی سے وہ اپنے آپ کو پریپیئر کرتا ہے، اور پھر سیکنڈ ڈے پر جب تمام ممبران آ کے بیٹھ جاتے ہیں دونوں طرف کی پارٹیز، اپوزیشن بھی اور گورنمنٹ بھی، تو پھر جو ہے وہ ڈبیٹ شروع ہوتی ہے ڈفرینٹ ایشوز پر. تو اسپیکر جو ہے ایز اے چیئرمین ریپرزینٹ کرتا ہے، اور جو کہ جو ہے ہاؤس کو کنٹرول کرتا ہے، پروسیجرز کو سٹارٹ کرتا ہے، میٹنگز کو جو ہے وہ انیشیٹ کرتا ہے، اور ڈفرینٹ جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں جو کہ ہاؤس میں چل رہی ہوتی ہیں اس کو جو ہے وہ تمام جو ممبران ہیں اس کے ساتھ لے کر اس کو چلتا ہے. سو آئی ہوپ اسٹوڈنٹس کے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اور اگر اس میرے لیکچر میں آپ کو جو ہے کوئی کویشچن ہو اور یا کوئی ایشو ہو تو آپ مجھ سے جو ہے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور آپ جو ہے کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. بٹ فار دیٹ یو شوڈ گو ٹو دا یوٹیوب and where you are going to subscribe my channel m.abdullah education official, اور اس کے علاوہ اس کو سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن پر پریس کرنا نہ بھولیے گا، لائک اینڈ شیئر مائی ویڈیوز. اور اس کے علاوہ ڈفرنٹ جو سوشل میڈیا ویب سائٹس ہیں وہاں بھی میں اویلیبل ہوں. تو اف یو ہیو دا کویسچن آپ کمنٹ باکس میں جا کر آج کے جو ٹاپک ہے اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو، کوئی ایشو ہو، تو آپ مجھ سے کر سکتے ہیں. انٹل نیکسٹ ٹائم اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ اینڈ ٹیک کیئر.